अस्सलाम वालेकुम। डीप नॉलेज फैक्ट के मुअज़्ज़िज़ सामाईन, सल्तनत उस्मानिया, सल्तनत मुग़लिया, बनो उमैया, खिलाफत अब्बासिया और सल्तनत ममलूक वगैरह वो तमाम बड़ी सल्तनतें हैं जो अपने दौर में एक अरूज तक पहुँची। यहाँ तक कि दुनिया लर्ज़ा बरांदम हुई, मगर वक्त के साथ साथ इन्हें ज़वाल आया कि इनका नाम सिर्फ़ तारीख़ी किताबों में गुम होकर रह गया। नाज़रीन कराम, सल्तनत उस्मानिया का ज़वाल, ये सारी कहानी बयान करने से पहले इल्तमास है आपसे कि आप हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी आने वाली नई वीडियोस आप तक पहुंच पाएँ। तो नाज़रीन कराम, सल्तनत उस्मानिया के अलावा और भी बहुत सारी छोटी छोटी इस्लामी सल्तनतें कायम हुईं, मगर वो भी थोड़े अरसे बाद मुनहदिम हो गईं। सभी के ज़वाल की अपनी अपनी कहानी है, अपनी अपनी वजूहात बताई जाती है। तारीख़दान इस मौजू पर बहस में मुब्तला रहे हैं। इस मामले में मशहूर तारीख़दान इब्न खल्दून अपनी एक तारीख़ी बहस पर मबनी किताब मुकदमा में लिखते हैं, सल्तनतें किसी फ़र्द की तरह अपनी एक उम्र रखती हैं। ये पैदा होती हैं और उम्र के साथ अरूज और फिर ज़वाल तक पहुँचकर ख़त्म हो जाती हैं। सन 1337 में लिखे गए इब्न खल्दून के ये अल्फाज हर लिहाज से दुरुस्त साबित हुए और सन 1923 में मुकम्मल ख़त्म होने वाली अजीम इस्लामी सल्तनत यानी सल्तनत उस्मानिया ने भी इस बात को दुरुस्त साबित किया। सल्तनत उस्मानिया एक छोटे से कबीले से शुरू हुई। अल्तुगरुल गाज़ी अनातोलिया के इलाके में आए, जिनके साथ सिर्फ 300 ख़ानदान थे। यहाँ पर बाज़ंतीनी ईसाई सल्तनत की हदूदें थीं। अल्तुगरुल गाज़ी और इनके जांबाज सिपाही बेहतरीन जंगजू थे। इन जंगजू सिपाहियों ने छोटे छोटे कई इलाके फ़तह किए जो उस वक्त सल्जोक सल्तनत का हिस्सा थे। अल्तुगरल के बेटे उस्मान गाज़ी ने भी अपने बाप के बाद ये मिशन जारी रखा और सल्जोकियों के ज़वाल पर अपने छोटे से मफ्तूहा इलाके पर अपनी खुद मुख्तियार हुकूमत कायम कर ली। सल्तनत उस्मानिया की बुनियाद पड़ी। बस फिर क्या था, अगले आने वाले इस सलातीन पहले से बढ़कर साबित हुए। सल्तनत बढ़ती गई। सन 1453 में कुस्तुनतुनिया की फ़तह के बाद यूरोप के दरवाजे भी खुल गए। सुल्तान सुलेमान अव्वल के दौर तक सल्तनत मुकम्मल अरूज पर थी। सन 1683 तक जब तक उस्मानियों को एक बड़ी शिकस्त का सामना नहीं करना पड़ा, सल्तनत उस्मानिया बढ़ती ही रही। सल्तनत उस्मानिया की पैदाइश से लेकर 16वीं सदी के वस्त तक सल्तनत का मरकज़ सिर्फ सुल्तान ही हुआ करता था, यानी तमाम के तमाम इख्तियारात सिर्फ और सिर्फ सुल्तान के हाथ में थे। अगर एक सुल्तान वफ़ात पाएगा तो इसका बेटा ही सुल्तान बनेगा, मगर इसका कोई कानून वाज़ेह नहीं था कि कौन सा बेटा तख्त संभालेगा। एक सुल्तान के सभी बेटे कम उम्री से ही तरबियत के लिए दूर दराज इलाकों में भेजे जाते थे और सुल्तान के मरने पर किसी एक ने सुल्तान बनना होता था। हुकूमत का निज़ाम वो आसानी से संभालते, मगर मसला खाना जंगी का होता, यानी तख्त के लिए भाइयों को आपस में जंग करनी पड़ती। इस खाना जंगी में अपनी ही फ़ौज का काफ़ी नुकसान होता और इसकी भरपाई के लिए फिर कई साल दरकार होते। इससे बचने का सिर्फ एक ही हल था, वो ये कि भाई का कत्ल एक ऐसा कड़वा जहर था जो शुरू के तमाम उस्मानी सलातीन ने पिया, मगर फिर भी बहुत से मकामात पर भाई से जंग करना पड़ी। मगर शुरू के तमाम सलातीन बेहतरीन हुक्मरान थे जिन्होंने तमाम ओहदों पर खुद ओहदेदार रखे और ख़ुद निकाले। तमाम की तमाम जंगों में खुद फौज की क़यादत की, हर मसले का हल खुद निकाला, यानी एक ऐसा शख्स जो हर शोबे में यकता हो, वो सुल्तान होता था। और यही इनके अरूज का राज था। सुल्तान सलीम दोम यानी सुल्तान सुलेमान के बेटे पहले सुल्तान थे जो खुद तो किसी जंग में क़यादत ना कर सके। इसके बाद ये सिलसिला चल निकला, मगर एक मसला वहीं का वहीं था, वो ये कि तख्त नशीनी जब एक बादशाह वफ़ात पाए तो कोई एक बादशाह बनेगा, बाकी या तो बका की जंग लड़ेंगे या आसानी से अपनी जान दे देंगे। इस मसले का हल सुल्तान अहमद अव्वल ने निकालने की कोशिश की और वो ये कि भाई के कत्ल वाला कानून ख़त्म किया। आपने ये कानून बनाया कि सबसे बड़ा शहज़ादा तख्त नशीन होगा, चाहे वो सुल्तान का भाई हो या बेटा।
باقی محل میں ہی رہتے ہوئے اپنی باری کا انتظار کریں گے۔ خود انہوں نے اپنے بھائی مصطفیٰ کو اپنا جانشین بنایا، اور سلطنت میں پہلی بار ہوا کہ باپ کے بعد بیٹے کو تخت نہیں ملا۔ اس طریقے سے جہاں خانہ جنگی رکی وہیں اس کے کئی نقصانات بھی ہوئے، مثلا شہزادوں کو وہ تربیت نہ مل پاتی جو ہونی چاہیے تھی۔ کچھ عرصے کے بعد سلاطین بہت زیادہ عمر کا ہونے کے بعد سلاطین بنتے، وہ اپنی صلاحیتیں نہ دکھا سکتے، دور حکومت کم ہوتا، سلاطین میں فوجی قابلیت کم ہوتی۔ بے شک اور بلا شبہ سلطان احمد اول کا ارادہ اس میں غلط نہیں تھا، مگر اس کے نتائج بالکل بھی سلطنت کے حق میں نہیں گئے۔ اب جو سلطان بنتا وہ نہ تو کسی طریقے سے تجربہ کار ہوتا اور نہ ہی تربیت یافتہ، وہ ہر لحاظ سے اناڑی ہوتے۔ کئی سلاطین محل میں قید رہنے کے بعد اپنی ذہنی حالت کو بھی برقرار نہ رکھ سکے۔ تمام تاریخ دان اس بات پر متفق ہیں کہ بھائی کے قتل کا قانون بے شک غلط ہی تھا، لیکن سلطنت کی بقا کا باعث رہا ہے، مگر اس کے خاتمے پر بہت سے نقصانات بھی اٹھانا پڑے۔ مگر اس کے باوجود کہ سلطان پہلے کی طرح تجربہ کار نہیں تھے، پھر بھی وہ بااختیار تھے۔ مگر بعض سلاطین فوج پر قابو نہ پا سکے۔ کچھ وزراء ان کو بہت بہترین میسر آئے اور سلطنت کا عروج برقرار رکھا، مگر جب سلطان مکمل طور پر طاقتور نہ ہو تو بہت سے عہدیدار رشوتوں اور سفارشوں سے عہدوں تک جا پہنچے۔ کئی فوج نے اپنی مرضی سے لگوا دیے اور کئی اچھے عہدیداران بغاوتوں میں مارے گئے، کیونکہ سلطان فوج پر مکمل کنٹرول نہیں رکھ پایا۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ سلطان احمد اول کے دور سے پہلے تک سلطان کے بیٹوں میں سے جو بھی سلطان بن جاتا وہ ہر لحاظ سے تربیت یافتہ ہوتا، خواہ کوئی بھی ہوتا۔ وہ ایک بالکل نوجوانی کی عمر میں سلطان بنتا، پھر اپنی صلاحیتوں کے جوہر دکھاتا، ایک لمبا دور میسر آتا۔ مگر جب بھائی کے قتل کا قانون ختم ہو گیا تو تربیت ختم، تب سلاطین بالکل غیر تربیت یافتہ ہوتے۔ اس سے پہلے فوج کی قیادت سلطان کے ہاتھوں میں ہوا کرتی تھی، وہ جنگ میں بذات خود فوج لے کر جاتے، مگر یہ رسم ختم ہوئی تو فوج سلاطین کے ہاتھ سے نکلتی چلی گئی۔ تاہم سلطان احمد کے ایک بیٹے سلطان مراد چہارم، جو ہر لحاظ سے سلطان بننے کے قابل تھے، ایک عرصے بعد اپنے آباء و اجداد کی روایت کو برقرار رکھا اور فوج کی کمان خود سنبھالی، سلطنت کو پاؤں پہ کھڑا کیا۔ مگر آپ آخری سلطان ثابت ہوئے جنہوں نے سن 1638 میں خود فوج کی قیادت کی۔ اس کے بعد کوئی نہ کر سکا۔ جب سلاطین نا تجربہ کار ہوتے تو سلطنت کے اہم عہدوں پر بھی غلط اور نا تجربہ کار افراد لگا دیے جاتے۔ اس طرح سلطنت کو نقصانات پہنچے۔ بہت سے عہدیداران قابلیت کی بجائے رشوت اور سفارش پر بھرتی ہوئے، بے شمار فوج کی مداخلت سے اپنے عہدوں تک پہنچے، اور یہ ایک وجہ بنی سلطنت کے زوال کی۔ اس کے بعد جب مرکز سلطان دارالحکومت استنبول کمزوری کا شکار ہوا تو علاقائی گورنر جو دوسرے علاقوں کے تھے وہ زیادہ طاقتور محسوس کرنا شروع ہو گئے۔ اس کا مطلب جو ٹیکس اکٹھا ہو وہ استنبول کم بھیجا جائے اور خود زیادہ رکھا جائے۔ یوں مرکز معاشی طور پر کمزور ہوتا گیا۔ مرکزی حکومت یعنی سلطان کا وہ رعب و دبدبہ ختم ہوتا گیا جو ہونا چاہیے تھا، اور یہ سب تب ہو رہا تھا جب یورپ اپنا سر اٹھا رہا تھا۔ ہم نے سیاسی صورتحال کی بات کی، ایک وجہ معاشی حالات بھی تھے۔ سلطنت کے شروع میں سلطنت کی دولت اور خزانے کے بہت بڑے حصے میں بے شمار ہونے والی جنگوں میں سے مال غنیمت کے طور پر آتے تھے، مگر آہستہ آہستہ عثمانیوں کی یہ آمدن بہت کم ہوتی گئی۔ ایک جنگ کرنے پر بہت اخراجات آتے تھے، مگر اس جنگ کے بے نتیجہ ہونے پر فوائد حاصل نہ ہوتے، خزانے کا ضیاع ہوتا، اور دوسرا سلطنت بہت بڑی ہو چکی تھی۔ مزید فتح کرتے ہوئے سلطنت بہت بڑی ہو چکی تھی تو علاقے مزید فتح کرنے ہوتے، یا یوں کہہ لیں کہ جو سلطنت کے بارڈرز تھے وہ دارالحکومت استنبول سے بہت دور تھے، لہٰذا جنگی اخراجات بڑھتے چلے گئے اور مال غنیمت کم سے کم تر ہوتا گیا۔ سلطنت مزید بڑھنا بند ہو گئی۔ یہ بات معاشی لحاظ سے سمجھ میں بھی آتی ہے۔ ایک دوسری وجہ جو سلطنت کی معاشی صورتحال کی خرابی کی وجہ تھی، جو سن 1700 کے ارد گرد کے دور میں شروع ہوئی، وہ عثمانی کرنسی کی قدر تھی۔
عثمانیوں میں چاندی کے سکوں کی کرنسی چلتی تھی، تمام کاروبار چاندی کے سکوں سے چلائے جاتے، ٹیکس چاندی کے سکوں کے اکٹھے کیے جاتے، تنخواہیں چاندی کے سکوں میں دی جاتی۔ ان دنوں انگلینڈ اور فرانس وغیرہ نئے علاقے فتح حاصل کر رہے تھے اور ان کے پاس چاندی کی فراوانی تھی، جس کی وجہ سے عثمانی سکوں کی قدر میں کمی واقع ہوئی۔ اعداد و شمار بتاتے ہیں کہ چاندی کے ان سکوں کی قدر وقت کے ساتھ ساتھ کتنی کم ہوئی۔ سن 1580 میں 60 چاندی کے سکوں سے ایک سونے کا سکہ خریدا جا سکتا تھا۔ 10 سال بعد یعنی سن 1590 میں وہی سونے کا سکہ 120 چاندی کے سکوں کے برابر تھا، اور سن 1640 تک یہ حال تھا کہ 250 چاندی کے سکوں سے صرف ایک سونے کا سکہ ملتا۔ یہ سلسلہ بڑھتا گیا۔ تو ناظرین کرام، یہ کچھ ایسے اعداد و شمار اور ایسی چیزیں جو ہم زیر بحث لائے ہیں آپ سے، یہ سلطنت عثمانیہ کے زوال کی وجہ بنی۔ ابھی یہاں تک ہم نے صرف معاشی اور سیاسی صورتحال کا جائزہ لیا ہے، اور بھی بہت سی وجوہات ہیں جو ہم اپنی اگلی ویڈیوز میں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔